हेलो गाइस, नमस्ते जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं चीनी शर्मा सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल चीनी रिएक्ट्स में। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी, क्योंकि इसका टाइटल है वो दो समंदर जो आपस में मिलते नहीं, जिनका जिक्र कुरान में भी है, गल्फ ऑफ अलास्का बाय मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। हाँ जी, वही हमें एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो चलिए टाइम वेस्ट के बिना जल्दी से पहले इस वीडियो को देखते हैं, उसके बाद इसके बारे में बात करते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी कुदरत की निशानियों को झुठलाओगे ए जिन्नो इंस के ग्रोह, ए दो बड़ी जमातों। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान, उसी ने रवां किया है दो समुंदरों को जो आपस में मिल रहे हैं। बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान, लेकिन उसके बावजूद उनके दरमियान एक आड़ है जो उनको मिलने नहीं देती। सर ये मंजर नबी अलैहिस्सलाम ने तो अपनी आंखों से नहीं देखा हुआ था, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम ने कहीं ये चीज़ को ऑब्जर्व नहीं किया था। ये यानी आज के दौर में भी कुरान की सच्चाई के ऊपर बहुत बड़ी दलील है कि ये इसका सोर्स डिवाइन है, अल्लाह की तरफ से। ये मंजर तो बाद में उन लोगों ने देखा है जिन्होंने समुद्री सफ़र किए हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने कभी समुद्री सफ़र नहीं किया। आज भी आप यूट्यूब के ऊपर जाके लिखें, बल्कि ये आपने जाके लिखना है और आपने इस मंजर को कुरान की हकानियत के तौर पे देखना है। सीरियसली अलास्का एक जगह है अमेरिका में, वहाँ पे पैसिफिक ओशन और अटलांटिक मिलते हैं आपस में, बहरुल काहिल और बहर ओकियानूस। एक का पानी जो है वो सर मस्टर्ड कलर का है, यानी ये जो ऐसे सरसों के तेल का कलर होता है, डार्क ब्राउन या मटियाला कलर, और दूसरा जो है वो डार्क ब्लू कलर है, जिस तरह का मैंने कुर्ता पहना हुआ है। बिल्कुल दो डिफरेंट कलर है। वो दो समुद्र आपस में मिलते हैं, कई सैकड़ों किलोमीटर दूर तक आपको वाज़ेह लाइन नजर आती है, वो आपस में पानी मिक्स ही नहीं होता। वो दोनों की अल्लाह ने डेंसिटी ऐसे डिफरेंट रखी है, और ऐसे वो समुद्र है कि अगर वो पानी मिक्स हो जाता और इधर की मछलियां उधर आ जाएं तो वो एग्जिस्ट भी नहीं कर सकती। दोनों की एनवायरनमेंट डिफरेंट है। सर वो इतना प्यारा मंजर है जो आपके बुजुर्गों ने नहीं देखा हुआ था, लेकिन आज आप यूट्यूब पे बैठ के गोरों ने जो ड्रोन के जरिए वीडियोस बनाई हुई हैं, बल्कि लोग तो वहाँ फिर समुद्री जहाज़ों में सफ़र करते हैं ना, जैसे लोग अजायब देखने के लिए सफ़र करते हैं, फिर उसकी वीडियोस बनाते हैं। तो लोगों ने बाकायदा वो एक समुद्र से दूसरे समुद्र को जब क्रॉस करते हैं ना, तो बाकायदा वीडियोस बना के लोगों ने यूट्यूब पे चढ़ाई हुई है। ज़रा बहुत ज़बरदस्त, इंतहाई खूबसूरत मंजर होता है वो, दो समुद्रों के मिलने का मंजर। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान। तो आपने यूट्यूब के ऊपर जाके क्या लिखना है, अलास्का, ALASKA, अलास्का, और पैसिफिक और अलास्का लिख के आप लिखते हैं कि ओशंस, वेयर ओशंस मीट, जहाँ पे समुंदर मिलते हैं, तो आपको कई एक वीडियोस खुल जाएंगी। सर वो आप मंजर देखें और कुरान की हकानियत के ऊपर झूमें कि अल्लाह ताला ने उस शख्स के ऊपर कुरान नाजिल किया है जिसने समुंदर का सफ़र नहीं किया, उसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, और अल्लाह ने अपनी कुदरत की निशानियाँ कई और जगहों पे भी ये मौजूद हैं। तो यानी मेडिटेरियन सी और जो है अटलांटिक, उसके मिलने के ऊपर भी ये मंजर है। लेकिन अलास्का वाला तो ज़बरदस्त है। वो मैंने यानी कल मैं ये सूरत जब पढ़ रहा था ना, तो मैंने बाकायदा यूट्यूब के ऊपर जाके ना सर्च करके वो वीडियोस देखी, तो ईमान ताज़ा हो गया। आप भी अपना ईमान ताज़ा करें और ये जो मंजर है आप देखें, मरजल बहरैनि यल्तक़ियान, उसी ने दो समुंदरों को रवां किया। बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान, उनके दरमियान एक ना नजर आने वाली आड़ है जो उनको गड़बड़ नहीं होने देती। ज़ाहिर है उसकी कोई ना कोई अल्लाह ताला ने जस्टिफिकेशन भी रखी होगी यकीनन, यानी फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर के साथ उन चीज़ों को जोड़ा हुआ है। जैसे अल्लाह ताला ने कई एक अपने उलूम जो है वो इंसानों के ऊपर रिवील कर दिए हैं। फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर को इंसान ने यानी उनके इल्म हासिल करने की वजह से तो इतनी साइंटिफिक तरक्की कर ली है ना। यानी आप देखें इंसान को अल्लाह ने तरक्की करवाई है कि उसने ज़मीन से तेल निकाला है। यानी ज़मीन से तेल निकले हुए आज 300 साल नहीं गुजरे हैं। पेंसिल्वेनिया के अंदर जो एक रियासत थी अमेरिका की, आज भी है, उसमें पहली दफ़ा तेल का कुआं निकला था। मेरा इसके ऊपर यूट्यूब के ऊपर क्लिप भी मौजूद है, हमने उसकी बाकायदा HD पिक्चर्स भी लगाई हैं। वो आज तक उन्होंने वो कुआं जो है वो बड़ी दुनिया से लोग जो है वो ज़ियारत करने के लिए उस कुएँ के आते हैं कि यहाँ से इंसानी हिस्ट्री शिफ्ट हो गई थी। और सर ये तेल तो इससे भी बाद की जो डिस्कवरीज हैं उसमें से सोलर सेल हैं, सूरज की रोशनी से। ये सूरज तो पहले से मौजूद है,
تو یہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہیں کھولتا ہے. شروع میں آپ دیکھیں میڈیکل سائنس کے اندر، کیمسٹری کے اندر مسلمان سائنٹسٹ نے ترقی کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یعنی اس کائنات کے راز کھولے. اس کے بعد کرسچنز نے کی ہے، اللہ نے ان پہ کائنات کے راز کھولے. ٹھیک ہے، یہ میرے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملات ہیں. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بقدر ایفرٹ جوڑا ہوا ہے. یہاں پہ جو بندہ کوشش کرے گا اسی کے ساتھ معاملات جس طریقے سے ہوں گے آپ نے فزیکل فنامنا کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے کہ وہی ہے جس نے سمندروں کو ملایا اور ان کے درمیان آڑ بھی رکھتی. وہ الاسکا پہ آپ یوٹیوب پہ لکھیں تو آپ کو وہ منظر، پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک کا وہ آپ منظر دیکھیں، یقین کریں میں یعنی آپ نے زندگی میں چند خوبصورت منظر دیکھے ہوں گے کہ میلوں تک آپ کو دو سمندر یوں ہوں اور وہ آپس میں ملے نا، ایک مسٹرڈ کلر کا اور ایک نیوی بلو کلر کا، اتنا خوبصورت وہ منظر. تو وہ اللہ نے کیا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اے جنوں انس کے گروہ تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. ہمارا ٹائم درس کا مکمل ہو چکا ہے، باقی آیات انشاءاللہ اگلی دفعہ کور کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا. سچ میں گائز بہت ہی پیاری ویڈیو تھی اور سچ میں یہ کتنا بڑا میراکل ہے نا، یہ ایک میراکل ہے اللہ کی طرف سے. سوچئے پانی تو اپنا راستہ بنا لیتا ہے کسی بھی طرح سے، اور وہ اللہ کا حکم ہے کہ وہ آپس میں مل ہی نہیں سکتے. ایک طرف کھارا پانی، ایک طرف میٹھا، ایک طرف نیلا پانی، ایک طرف تھوڑا سا مٹی والے کلر کا پانی. اور سچ میں نے بھی یہ ویڈیو دیکھی ہے، سچ میں اللہ کا کرشمہ ہے یہ، سچ میں بہت بڑا اللہ کا کرشمہ ہے اور اللہ نے قرآن شریف میں اس کے بارے میں بتایا ہوا بھی ہے. ٹھیک ہے نا گائز. اور مطلب سچ میں مطلب یہ چیزیں دیکھنے کے بعد بھی آپ اس قدرت پہ، اس اوپر والے پہ، اس اللہ پہ، اس ہمارے رب پہ بھروسہ کیسے نہیں کرتے لوگ. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس پوری دنیا کو چلانے والا صرف ایک وہی پرماتما ہے اور کوئی نہیں ہے. یہ پیڑ پودے، سورج، چاند، ستارے، ہر ایک چیز اللہ نے بنائی ہے. آسمان، زمین، ہر ایک چیز اس دنیا میں جو پوری کائنات میں ہے وہ اللہ کی ہے، اللہ نے ہمارے لیے دی ہے. ٹھیک ہے، تو بس وہ یہ عقل والوں کے لیے بہت کچھ چھپا ہوا ہے قرآن کے اندر. اور جو عقل والے لوگ ہیں نا سچ میں گائز، وہ مولانا صاحب نے بھی بتایا نا کہ اس طرح کا مطلب صحیح بات ہے، جب کھوج ہوتی ہیں وہ بھی تو اللہ ہی ڈالتے ہیں نا. اگر اللہ چاہیں گے تو ہی ان چیزوں کی کھوج بھی ہوتی ہے. دھیرے دھیرے لوگ اس کے بارے میں نالج لیتے ہیں، پڑھتے ہیں، چیزوں کے بارے میں پتہ لگاتے ہیں، تو وہ بھی صرف سب اللہ کی مرضی سے ہی ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ لوگوں کی مرضی ہوتی ہے یا لوگوں کے اندر وہ جذبہ ہوتا ہے کہ نہیں ہمیں کھوجنا ہے. اللہ چاہتے ہیں تبھی لوگ کر پاتے ہیں، ادروائز کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اللہ کی مرضی کے بنا ایک پتہ بھی نہیں ہل سکتا. میرا پورا بلیو ہے اس بات پہ. اللہ جب چاہے سب کچھ کر سکتے ہیں اور جب چاہے سب کچھ بگاڑ سکتے ہیں گائز. اس لیے اللہ کو ناراض بالکل مت کرو. اور مجھے تو جب یہ بارشیں ہوتی ہیں نا اور جب بادل گرجتے ہیں اور کڑکڑاتی ہے بجلی، تو میں تو سچ میں اللہ سے بہت بولتی ہوں. میں نے کہا اللہ پلیز غصہ مت کرو، آپ ناراض مت ہو. مجھے پتہ ہے دنیا میں بہت گندی گندی چیزیں چل رہی ہیں، لوگ بہت برا کر رہے ہیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ میں، پر آپ ناراض مت ہو. مطلب اس ٹائم پہ نا معافی مانگا کرو. وہ نا جو بجلی کی کڑکڑاہٹ ہوتی ہے نا وہ اللہ کا غصہ ہوتا ہے. میں تو بلیو کرتی ہوں اس بات میں. اب آپ لوگ اگر کئی لوگ مجھے بولیں کہ نہیں یہ تو کیسی باتیں کر رہی ہے، پر یہ سچ ہے. اللہ کسی طرح تو اپنا غصہ دکھائیں گے نا. بارشیں بے موسم کی جب بارشیں ہوتی ہیں، اتنی فصلیں خراب ہو جاتی ہیں، بے موسم کی بارشیں ہوتی ہیں، یہ سب اللہ کا غصہ ہوتا ہے گائز، سب اللہ کا غصہ ہوتا ہے. اور ایک سیکنڈ لگتا ہے، ارتھ کوئک آ جاتا ہے، ارتھ کوئک آ کے سب کچھ تباہ برباد ہو جاتا ہے. کچھ سیکنڈز بھی نہیں لگتے. اگر بہت ہائی پاور کا میگنیٹیوڈ ہے، ریکٹر اسکیل 7 آ جائے، 6-7 آ جائے، تباہی ہو جاتی ہے اس میں.
ٹھیک ہے، تو کچھ بھی اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے. دھرتی کو ہلانا، آسمان کو پھاڑنا کچھ بھی مشکل نہیں ہے. اس لیے اللہ سے ڈرتے رہیں گائز اور اچھی اچھی چیزیں کرتے رہیں. بس میری ہمیشہ آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہوتی ہے. اور مجھے بہت انٹرسٹنگ ویڈیو لگا. اس پہ ہم ایک پراپر ڈیٹیلڈ اچھا سا ایک اور ویڈیو لے کر آئیں گے. اس میں تو مولانا صاحب نے کہ چھوٹا سا قرآن سے ہی بتایا تھا ایگزیکٹلی. باقی ہم اس پہ ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو لے کر آئیں گے جس میں اس میں ڈیٹیلز میں پتہ چلے کہ سائنس بھی اس بارے میں کیا کہتی ہے، اس کے بارے میں بھی ہم جانیں گے. تو چلیے، آئی ہوپ آپ کو ویڈیو بہت اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہو تو اس کو لائک ضرور کریے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور ایسے اپنا سپورٹ اور ساتھ میرے ساتھ بنا کر رکھیے گا گائز. آپ لوگ بہت سپورٹ کرتے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے مجھے. اور بس ایسے ہی اپنا ساتھ میرے ساتھ بنا کر رکھیے گا. چھوٹی سی میں کوشش سٹارٹ کی ہے، چھوٹے سے شارٹس ویڈیوز بناتی ہوں میں. جتنی مجھے نالج ہے میں کوشش کرتی ہوں کہ اپنی نالج کو آپ لوگوں کے ساتھ بھی بانٹوں. ٹھیک ہے نا گائز، کچھ غلطی ہو جائے کبھی اس میں تو مجھے معاف کر دیجیے گا. اور میں اپنی غلطی کو، اب مجھے کبھی کچھ غلط ہو، اس میں کوئی غلط انفارمیشن ہو میری سائڈ سے جو مجھے ٹھیک سے نہ پتہ ہو، تو آپ لوگ مجھے ضرور سے کریکٹ بھی کریے گا. ٹھیک ہے نا، ایسی ہی گائز اپنا سپورٹ بنا کر رکھیے گا. چلیے، تب تک ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں مجھے ہمیشہ یاد رکھیے گا. آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا. رب راکھا.